السلام علیکم ملک صاحب کی حال ہے؟ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ شکر ہے زیادہ بس حال شکر ہے ٹھیک ٹھاک ہی کی نہیں آمنا تھا بس میں کہ حال حوال چاہتی ہاں کی میری تو کے شکر تو نہیں ہوئے نہیں شکر ہے زیادہ ٹھیک ٹھاک تو صاحب کا حال سنو اما نے بال بچے ٹھیک ٹھاک زبردست اچھا ملک صاحب کیش دا موڈ ہے چاہ ہوے بوتل ہوے لسی ہوے یار تکلیف نہ کر بھائی میں گھر بوتل بھی دیا بوتل ٹیم والی ہوے لیمن والی ہوے بچا ٹیم والی ہو تو بس جلدی کر اچھا بوتل کیڑی ربڑ والی ہوے شیشے والی ہوے ربڑ والی ٹھیک ہے بولے تھوں کی دیاں وائیں یا بازاروں کی دیاں ماں لالا تھوں کی نہ وائیں چکر ہے نا وائیں کی نہ بوتل اچھا بوتل چنگچی تے گھنا وائیں یا سائیکل تے لگا وائیں چنگچی تے وائیں جلدی وائیں دماغ کھا کھڑا دیا اچھا چنگچی نوی ہوے پرانی تے وائیں ایشا نہ برباد تھی میں نوی ہو جے پرانی وائیں بوتل کی نہ ہاں کھانا میں ہاں نکلی اچھا ملک صاحب چنگچی نوی 19 ماڈل تے وائیں 1983 تے وائیں انشاءاللہ برباد تھی میں نمی تے مان بہت لگے نا میں ہاں اڑتا انشاءاللہ ببا ری ڈاد لگی اچھا بوتل جاگی تے گھنا یا گلاس تے گھنا ماں تو ہی میں کر تھال چے تھال اون دے گھچ میں ٹٹے سا بیٹھا ہر وان گلاس تے گھنا گلاس تے گھنا گلاس شیشے لے جانا یا لوہے والے شیشے والے گھنا بڑا شیشے والے گھنا خاص کیڑے رنگ دا ہوے رتا ہوے صاف ہوے لگتا ہے ملک صاحب گال میری بری لگ گئی ہے